अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम और इस नशिस्त में मेरे साथ है नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, इस नशिस्त में जो हम गुफ्तगू अपना करना चाहते हैं उसके मुतल्लक मैं आपको थोड़ा सा एक जरा तारुफ करवा। अजीज साहब, आप तारुफ बाद में करेगा। आज मेरे ख्याल से खबरों में तबसरा न कर लिया जाए। अच्छा, बड़ी अच्छी खबरें हैं। पहली खबर मैं तुम्हें देता हूँ जी। खबर ये है कि शेख रशीद साहब की पाकिस्तान अवामी मुस्लिम लीग ने दरखास्तें तलब कर ली। अच्छा, ये सुई गैस की सुई गैस की कौन सी दरखास्त है यार? शेख रशीद साहब तो गवर्नमेंट में है ही नहीं, छुट्टी की दरखास्त है। यही होती है दरखास्तें, और किस चीज की होती है यार? टेस्ट पेपर में नहीं आती। मौसमी की अपनी शादी है, 2 हफ्ते की छुट्टी दी। हालांकि मौसमी की अपनी शादी है, तुम छुट्टी मांग रहे हो, तुमको पनाह मांगो, तुमको माफी मांगो, तुम छुट्टी मांग रहे हो। ऐसी होती है ना शादी की दरखास्तें। शादी से याद आया, दरखास्तें तो शेख रशीद साहब ने हाँ जी, और उन्होंने दरखास्त मांगी है अपने उम्मीदवारों से आम इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए। अच्छा, MNA MPS के हाँ टिकट जी, के लिए। हाँ, और टिकट के लिए उन्होंने MNA की टिकट देने के लिए 5,000 रुपए और सूबाई असेंबली की टिकट देने के लिए 3,000 रुपए का साथ पे ऑर्डर भी मांगा। अच्छा, तो ये नकद देंगे जो दरखास्त देगा इनको 5,000 रुपया? हाँ जी, शेख साहब देंगे। उम्मीदवार शेख साहब को देगा टिकट का? हाँ जी, 5,000 और 3,000 हाँ जी, अवामी मुस्लिम लीग की टिकट के लिए। हाँ यार, शाबाश शेख साहब, आपको 5,000 टिकट का देने की बजाय अच्छा नहीं कि बंदा किसी होटल के ऊपर बैठ के कढ़ाई बनवा के खाए, साथ ऐसे मिखे पकड़ के चाट रहा हो। 5,000 और 3,000 ही मांग लिया आपने। तुम देखना शेख साहब ने अखीर कह रहा होने कि भाई जी को पुरानी रद्दी ले आओ, ओदे ते ले लो टिकट, या बर्तन पुराने पे या पुरानियां जुतियां दे के टिकट ले लो। तौबा। या चलो यार, छपाई के पैसे तो दो यार, तुम्हारी मेहरबानी। यार महंगी छपवाई पड़ती है, अगर सिर्फ 6 टिकटें छपवाएं तो दे दो, तुम्हारी मेहरबानी। चलो ऐसे करो, 2 सिगार दो और टिकट ले लो। चलो, सिगार भी नहीं यार तुम्हारे पास, हद हो गई। चले उधार कर रहे हैं, इलेक्शन के बाद मुझसे ले लीजिएगा। यार नहीं, सारे इसी तरह कह के जाते हैं, बाद में मैं कहाँ ढूंढता फिरूंगा तुम लोगों को। चल जा, पैसे दबा कर चाल आया कि कप बनाता हूँ टिकट तुम्हारे। बस करो यार। यार देखो तो सही, उन्होंने इकट्ठा 5,000 ही मांग लिया। ये अवामी लीग की टिकट के साथ पीए की टिकट भी देनी की जनाब। राजा परवेज अशरफ का कहना है कि मेरा ज़मीर मुतमईन है, मैं अवाम की अदालत में सुर्ख रूह हूँ। वाह जी वाह। लो राजा साहब, ये अवामी अदालत का फैसला तो इलेक्शनों में आ जाएगा हजूर। काश आप किसी मुल्क की अदालत में भी सुर्ख रूह हो जाते। मुल्क की अदालतों को तो आपकी वजह से खट्टे डकार ही आते रहे। और रह गई जनाब यमीर की बात, ये जो आपने की है, तो यमीर जनाब आप इधर कहाँ? वो तो काफी दिन पहले हमारा इलाका छोड़ के चला गया था। मुझे मिला रास्ते में जाते हुए, एक जूती का पैर बड़ा, एक छोटा पहना हुआ, फुल धुप निकली हुई और लेदर के दस्ताने पहन के जा रहे, वो पैंट के ऊपर सलूका। मैंने कहा बाज़मीर, वो ये क्या कम्बिनेशन है? कहता दवा करा कम्बिनेशन को, मैं कम्बी जान दिया तेन नेशन दी पई। मैंने कहा जमीर साहब जा किधर रहे हैं? कहता उधर जा रहा हूँ जहाँ मुझे गुस्सा भी आए। इधर तो मेरा दम घुटना शुरू हो गया। तुम लोग मुझे मारना चाहते हो, मैं मरना नहीं चाहता। तो जनाब जमीर तो हम सब का बेचारा खजल होता फिर रहा है, आप कह रहे हैं जमीर मुतमईन है। जमीर हर एक का मुतमईन होता है। जमीर तो अपने असलम रईसानी साहब, बलोचिस्तान वाली सरकार, उनका भी मुतमईन ही है, जिनके कई क्लिप पड़े हुए हैं गिरते पड़ते, इसीलिए तो मुतमईन है। हाय हाय, इस तरह के बंदे अक्सर इस बात पे परेशान होते हैं कि यार मैं अपने पोते को उठाता हूँ, ये रोना क्यों शुरू कर देता है। एक बरतानवी तहकीक के मुताबिक वजन कम करने के लिए डाइटिंग या वर्जिश की बजाय हॉरर फिल्में देखनी चाहिए। इंतहाई गलत और बेवकूफाना तहकीक है ये। क्यों? हॉरर मूवी के साथ बंदा पतला हो जाता है जी। और खुदा के वास्ते कौन सी तहकीकें लिख के ले आती हो? कुदरा थोड़ा सा देख लिया करो, किस घर में नहीं हॉरर मूवी चल रही होती, मुझे ये तो बताओ। हर कोई कब देख रहा होता है हॉरर फिल्म? वो हर घर में चल रही होती है हॉरर मूवी। कैसे? ये फील करने की बात है। क्या मतलब? ये हॉरर मूवी देखने के लिए शादी करानी पड़ती है। हाय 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 हाय, वही जो बंदा अपनी जिंदगी की हीरोइन बना के लाता है, बाद में वो अल्लाह माफ करे हॉरर मूवी की हीरोइन बनी।
ہاں جس کے کھانے کا 2.5 لاکھ روپیہ بل دیا ہوتا ہے وہی بعد میں بل بتوڑی بن جاتی ہے، اور دوسری طرف سے وہ مسکینڑی بھی جسے خوابوں کا شہزادہ سمجھ رہی ہوتی ہے وہ بعد میں خوابوں کا ڈریکولا بڑا ہوتا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، بیاہ سے پہلے جو نیلی جین اور کھٹے جاگر پہن کے پھر رہا ہوتا ہے وہی بندہ بیاہ کے بعد کھٹے دہن اور نیلے ہونٹ لے کے پھر رہا ہوتا ہے۔ اللہ معاف کرے، بڑا ہی خود غرض ہوتا ہے مرد، بیاہ سے پہلے مٹی کا تیل لینے بھی جائے تو 3 کو دفعہ وال بناتا ہے، اس کے بعد ماں سے لڑ رہا ہوتا ہے، ماں جی خدا کا واسطہ ہے ٹوٹی ہوئی بوتل رکھی ہوئی ہے، بے شک مٹی کا تیل لانا ہے، گیلن تو کو اچھا رکھے، سارا محلہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ اچھا کل بھی شمیم کی امی تانے دے رہی تھی، اور وہی مرد شادی کے بعد آگے سے توتی نیچے اور پیچھے سے اوپر باندھی ہوئی ہے، بنیاد ادھر سے پھٹی ہوئی ہے اور یوکرین کا نقشہ بنا ہوا ہے، تکیے کی دب سے بالوں کے سپائک سے بڑے ہوتے ہیں، ایک طرف سے بندہ شان اور دوسری طرف سے شفقت چیما لگ رہا ہوتا ہے، اور اگر بیوی کہہ بھی دے میں نے کہا کپڑے تو بدل رہے ہیں، کہنے کپڑے بدل رہا ہیں وہ منڈے نو سکولے چھڑن چلے ہیں، میں کہڑا آپ سکولے چلے ہیں، ہائے ہائے منہ پہ چھٹا ہی مار لے، او چھٹا مار اس گل نو، چھٹا مار لے، میں کہڑا شوٹنگ دے چلے ہیں، اللہ پھڑ 10 روپیے بہ سکوٹر پیچھے بڑے ہو کے بہنا تو دکان تو ہی ہے، میں میرے سر سر وقت پایا ہے۔ یہ واحد ہارر مووی ہے جس میں گانا بھی ہوتا ہے، اور یہ واحد گانا ہے جو ہیروئن کے بغیر ہوتا ہے، ہیرو بیچارہ لوگ چھپ کے کہیں کلا ہی گا رہا ہوتا ہے، اے تھیوا مندری تھیوا بڑی کر لئی ہے میں تیری سیوا نی بئی روٹی کھوان والیے نی ہر دوجے دن پہ کے جان والیے نی خواباں چڈران والیے۔ ہمیں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میں تمہیں غلط مشورہ کبھی نہیں دیتا، میں صحیح کہہ رہا ہوں، ایمان سے 15-20 پینٹر رکھ لو، بڑی انکم ہے، یہ الیکشنوں کے دن شروع، یار ہنسا نہ کرو یار، سیریس بھی کسی بات کو لیا کرو، یہ تمہیں پتہ ہے اربوں روپے کا بزنس ہے، اربوں روپے میں چلی گئی ہوئی ہے یہ الیکشن کمپین، لوگ کروڑوں روپیہ لگاتے ہیں، کچھ چھوٹی چیز رہ گئی ہوئی ہے۔ مجھے تو میرا دوست کہہ رہا تھا میرے پاس تو جگہ نہیں ہے، وہ کہتا ہے یہ کھلا پلاٹ ہونا کہیں، ایک دیوار ہو جہاں پہ بینر بن کے لکھ دیں ہو، میں تمہیں پینٹر بھیج دوں اگر 15-20، تم کم از کم کچھ نہیں تو کرولا گاڑی ضرور لے لو۔ بات تو تمہارے دوست کی 100% درست ہے۔ ویسے پاک جنید میں حیران ہو رہا تھا اس کی گفتگو سن کے، یہ اتنے سخت قوانین اور پابندیاں جو لگاتی ہے الیکشن کمیشن، یہ سارا کچھ ہوا میں اڑ جاتا ہے۔ کم و بیش تمام امیدوار اپنی انتخابی کیمپین میں یہ جو انتخابی اخراجات کی حد کا قانون ہے اس کا منہ چڑھاتے ہیں ہائے کہ ہائے پکڑ کے دکھاؤ ہمیں۔ واہ، ایسے ہاں اور کیا، ہوئے نہیں تو یہ قوانین پھر بنائی کس لیے ہوئے ہیں؟ میرا خیال ہے کبھی بھی ان پہ عمل نہیں ہوا، ہمیشہ ہی یہی سنتی ہیں جی کہ الیکشن کمیشن نے کہہ دیا جی کہ اس سے زیادہ آپ پیسے نہیں لگا سکتے الیکشنوں کے اوپر۔ ہر دفعہ ہی ایسا ہوتا ہے کہ جتنی حد الیکشن کمیشن بتاتا ہے اتنی تو وہ بوتلیں پلا چھوڑتے ہیں بار بندوں کو۔ یہ ایک رکن قومی اسمبلی نے قومی اسمبلی کے فلور پہ تقریر کرتے ہوئے کہا تھا 50 لاکھ کی جو حد مقرر کی گئی ہے انتخابی اخراجات کے لیے ایک MNA کے لیے، تو 1 کروڑ روپیہ تو صرف پولنگ والے دن ووٹرز کو لانے لے جانے پر صرف ہو جاتا ہے میرا۔ تو پھر یہ قانون ختم کیوں نہیں کر دیتے یار؟ یہ تو ہی حل نہیں کہ ایک قانون ہے وہ ختم کر دیا جائے، اگر ایک قانون پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا تو اس کو ختم کر دیا جائے، بلکہ اس کو زیادہ اس پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرنے چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ تھوڑا بہت فرق پڑے گا، یہ جو الیکشن کمیشن نے اس دفعہ کیا ہے نا کہ ایک اکاؤنٹ کھولا جائے گا اور تمام اخراجات صرف اسی ایک اکاؤنٹ سے کیے جائیں گے۔ بہانہ کیا لگاتے ہیں MNA جب ان کے جو یعنی ضرورت سے زیادہ یا حد سے زیادہ اخراجات ہیں پکڑے جاتے ہیں تو MNA یا MPA بہانے کیا لگاتے ہیں؟ وہ زیادہ سے زیادہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی جی میرے تو جو ووٹر سپورٹر ہیں انہوں نے مجھے بینر بنوا کے دیا، میں نے خود تو بنوائی نہیں۔ اچھا اگر یہی جواز یا بہانہ درست تسلیم کر لیا جائے کسی بھی سیاستدان کا تو جو دیگر انتخابی قوانین ہیں وہ بھی ان کے سر ڈال سکتا ہے کہ جناب یہ حرکت میں نے نہیں کی، میرے سپورٹرز نے کی ہے۔ یار کئی ایسے بندے بھی آپ کو نظر آتے ہیں جو کہتے ہیں کہ بھائی جی میری تو ایک پائی نہیں لگتی، اتنے سخت عاشق ہیں میرے حلقے کے لوگ میرے۔ اب وہ جو عاشق صاحب ہیں
وہ اس کے انتخاب جیتنے کے بعد کس طرح اپنے عشق کا مظاہرہ فرمائیں گے، یہ کسی سے ڈھکی چھپی بات ہے؟ کس طرح فائدے سمیٹیں گے اس سے؟ اور یار اس میں میری بات سنو، ہم سارا دن 24 گھنٹے ادھر بیٹھ کے نا سیاستدانوں کی بدہوئیاں کرتے رہتے ہیں، انہی کے ہم کچے چٹھے کھولتے رہتے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے زیادہ ذمہ دار جو ہے نا وہ قوم ہے۔ قوم نے دیکھنا تم اس دفعہ بھی سب کچھ ہوگا، ہر شے ہوگی، یہ ساتھ ان کے کوئی نہ کوئی ملتا ہے، وہ ایکسیپٹ کرتا ہے کہ آہو جی میں نے بینر بنوا کے دیے ہیں، یا میں نے جناب یہ گولیاں چلائی ہیں، یہ جو 3 لاکھ کی فائرنگ ہوئی ہے یہ میں نے کی ہے، یا یہ دیواریں میں نے لگوا کے دی ہیں، تبھی تو وہ بہانے لگاتے ہیں، میں سپورٹ کرتے ہیں۔ میں تو کہتا ہوں کہ اگر اس بار ووٹرز یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم اس امیدوار کو ووٹ نہیں دیں گے جو انتخابی اخراجات کی جو حد ہے اس کو عبور کرے گا، ہم اس کو ووٹ نہیں دیں گے، اور سب کچھ ان کی آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہوتا ہے۔ لیکن یہاں تو الٹا معاملہ ہے، الٹی گنگا بہتی ہے، ووٹرز باقاعدہ متاثر ہوتے ہیں، جو زیادہ خرچہ کرتا ہے ووٹرز اس سے متاثر ہو جاتے ہیں، جو غلط کام کرتا ہے یار اس سے متاثر ہوتے ہیں۔ سیدھی بات، شریف آدمی کو تو کوئی لفٹ نہیں کراتا۔ تو پھر برادر عزیز معاملہ تو یہ ہے کہ پھر صرف پیسے کا مقابلہ ہے نا، پھر تو کردار کا مقابلہ نہیں ہے، نظریات کا مقابلہ نہیں ہے۔ یار مجھے اچھی طرح یاد ہے، غالباً یہ 1988 کی بات ہے یا اس کے بعد جو انتخابات ہوئے ہیں، فیصل آباد میں 2 امیدواروں کا مقابلہ تھا، چودھری نذیر اور الیاس جٹ کا مقابلہ تھا۔ دونوں طرف سے پیسہ گلا پھاڑ پھاڑ کے بول رہا تھا، اور مطلب کروڑوں روپیہ لگایا جا رہا تھا۔ تو بالآخر ان دونوں میں سے ایک امیدوار نے باقاعدہ یعنی سٹیج پر تقریر کرتے ہوئے اپنے مخالف سے کہا تھا کہ ہم دونوں ایسا خام خواہ پیسہ اجاڑ رہے ہیں، یوں کرتے ہیں کہ 2 پانی کی دیگیں لے لیتے ہیں اور نیچے نوٹ جلاتے ہیں، جس کا پانی پہلے ابل جائے گا وہ جیت جائے گا۔ ہائے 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 ہائے، 500 والے یار بڑا نوٹ ہی جلائیں گے تو تیئی دیگ ابلے گی۔ بلے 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 بھائی، بڑے بڑے منہ جھوٹ لوگ ہیں یہاں پہ، اللہ معافی دے۔ اور یہ جو عذاب ہے یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے، اس میں کوئی کمی واقع نہیں ہو رہی۔ اور انتخابات کی شفافیت کو جو مانیٹر کرنے والی مختلف بین الاقوامی تنظیمیں ہیں، ان کی یہ متفقہ رائے ہے کہ 2008 کے جو انتخابات ہیں وہ پاکستان کی تاریخ کے مہنگے ترین انتخابات تھے، جن میں 180 ارب روپے اجاڑے گئے تھے، اور 180 ارب روپے، اور 2002 میں جو اس سے پہلے الیکشن ہوئے تھے ان میں اس سے 3 گنا کم اخراجات ہوئے تھے۔ لو بھائی جی، ویسے میں تمہیں ایک بات بتاؤں، جو میری ناقص رائے ہے نا وہ تو یہی ہے کہ جتنی دیر تک عوام خود فیصلہ نہ کرے گی اپنے مقدر اپنے بدلنے کا اور اپنی زندگی کا حالات بدلنے کا، تو یہ بدل نہیں سکتی کبھی بھی۔ کیونکہ یہ جو سیاستدان اور حکمران ہے نا جی، انہوں نے تو یہی کچھ کرنا ہے، ان کے تو آپس میں مقابلے یہی ہیں، نوٹوں کے مقابلے ہیں، طاقت کے مقابلے۔ ایک ووٹر کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ یہ دیکھے کہ امیدوار یا اس کے سپورٹر، جو بھی یہ کہا جاتا ہے، جو یہ سونے کی تاروں سے لکھ لکھ کے بینر لگا رہا ہے، جو کروڑوں اربوں روپے لگا رہا ہے، اس نے وہ کس شوق میں، اس کے کوئی پیٹ میں مروڑ ان کی ہمدردی کے لیے تو نہیں اٹھ رہے، اس نے یہ پیسے پورے کرنے ہیں، ہی از انویسٹنگ۔ ہاں جی، غلط کام کرواتے ہیں یار، چنگے بھلے غلط سیدھے ذی شعور انسان اس امیدوار کو کیسے ٹھپا لگا دیتا ہے؟ ایسے بس ایسے لگا دیتے، ہاں آرام سے ٹپا لگا کے گھر آ جاتے ہیں۔ کوئی ملک کی ترقی، کو قوم کی بہتری، کو اپنی زندگی کے حالات بدلنے کی سوچ، نہ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ اصل میں تو اپنی تقدیر کو سیل کر کے آتے ہیں۔ اب بالکل، حالانکہ مسلمان ہونے کے ناطے سارا کچھ ہمارے ذہن میں ہے جی کہ جھوٹ نہیں بولنا چاہیے جناب، اور اور یہ جو غلط گواہی دینا ہے یہ بہت بڑا گناہ ہے، اور حق کے لیے آواز بلند کرنا جو ہے یہ جہاد ہے، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ سارا کچھ ہمارے ذہنوں میں ہے، مگر ہمارا ضمیر پتہ ہے کیسے اس وقت سویا ہوتا ہے۔ ایک منٹ، بس ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی، سمجھ آ گئی۔ بتائیں گے، اچھا میں بتا رہا ہوں۔ خراٹے بھی مارو، خراٹے۔ چلو بس کرو، سچی مچی تو نہیں سو گئے عزیز ہو صاحب؟ گیا ہے، ٹھنڈا پانی پھینکو، بھابھی والا سٹائل ازماؤ۔ یہ سچی مچی واقعی ضمیر سویا ہوا ہے تو یہ حالت ہو گئی ہے نا ہماری۔ تم دیکھو نا ذرا کیا ہو رہا ہے، ہائے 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 ہائے، کتنے اربوں روپے کے قرضے ہم معاف کرا کے کھا گئے ہیں، کس قدر ہم نے لوٹ مار کی ہے، اربوں روپے کی رشوتیں لے گئے ہیں، اربوں روپے کے غلط ٹھیکے کھا گئے ہیں،
ہر چیز ہمارے سامنے ہے، تو ضمیر اس طرح سویا ہوا ہے تو چپ کر کے پھر جا کے ووٹ دے آتے ہیں آنکھیں بند کر کے. بالکل عزیز صاحب، اور اندھے کو بھی یہ بات سمجھ آتی ہے کہ جو کروڑوں روپیہ انویسٹ کر رہے ہیں ان کیمپینز میں، وہ جس وقت اقتدار میں آئے گا تو اس نے وہ پیسے کیسے ریکور کرنے ہیں، وہ ہم سے ایگزیکٹلی. اچھا کچھ لوگ تو اقتدار میں آنے کے بعد پیسہ اپنا ریکور کریں گے نا. ابھی کچھ عرصہ پہلے ہندوستان میں ایک بڑی دلچسپ مثال سامنے آئی ہے. آندھرا پردیش میں یہ جو آخری انتخابات ہوئے ہیں تو ایک امیدوار نے پولنگ ڈے پہ پورے گاؤں کے لیے بریانی کی دعوت کا اہتمام کیا اس میں، اور بہت کھلے دل کے ساتھ بہت اس کی تعریف ہوئی. بعد میں پتا چلا کہ ایک دیہاتی کی 5 بکریاں غائب ہیں. پتا چلا مصروف نے اپنی دیگوں میں انہی بکریوں کا استعمال کیا. اس پہ آپ کچھ کہیں گے نہیں عزیز صاحب؟ میں نے کیا کہنا ہے اللہ لو کے، وہ تو مسکین بیچارہ صرف بکری لے گیا نا ہندوستان والا. یہاں پاکستان میں تو مرچ مسالے بھی کہ ہر شے پیاز تھوم ہر چیز عوام میں سے نکلوا لیتے ہیں. دنیا میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. لو جی، گو مجھے یہ معلوم ہے کہ اگر میں نے کوئی بات تہذیبی سنائی تو تم لوگوں نے بھی اپنی اپنی بات تہذیبیاں نکال کے سنانی شروع کر دینی ہے. اس جیلسی سے قطع نظر میں ضرور سناؤں گا اپنی بات تہذیبی. جی ارشاد. لو پائی جی، ارشاد شعر میں کہتے ہیں، بات تہذیبی میں کہتے ہیں جی بولو. یار تمہاری عام بات بھی شعر کی طرح ہوتی ہے. ہائے ہائے ہائے. اور تمہارا شعر بھی عام بات کی طرح ہوتا ہے. ہوئے ہوئے پہلی تعریف کر کے ساتھ ہی بےزتی کر دی تھی. نہیں یار، ایک اچھا شعر وہی ہوتا ہے جو عام بات کی طرح ہو. یار میں اتنا بیوقوف نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں سارا. میں کچھ بےزتیوں پہ خود کان لپیٹ جاتا ہوں کہ لوگوں کو پتہ نہ چلے کہ یہ بےزت ہو گیا. بات ہے یہ بھی بڑی اہم ہے اور بڑی خطرناک ہے، جانی نقصان بھی اس میں ہو رہے ہیں، مگر پھر بھی ہم لوگ باز نہیں آتے. جب اشارہ بند ہوتا ہے تو ایک طرف کی ٹریفک بند ہو جاتی ہے. مثلا ادھر سے جاتے ہوئے آپ کھڑے ہو گئے ہیں تو ادھر کی ٹریفک چل پڑی ہے. ٹریفک بند ہونے کے باوجود ہم تھوڑے تھوڑے سے رکھتے رہتے ہیں، آگے آگے ہوتے رہتے ہیں. جاتے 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 ایسی جگہ پہ آ جاتے ہیں کہ کئی دفعہ ادھر سے آنے والا بندہ جو ہے اس کو نہیں پتا چلتا، وہ کھینچ کے مارتا ہے. اور ویسے ہی ہم سرکتے سرکتے آدھی سڑک بلاک کر دیتے ہیں اور وہ ٹریفک میں مداخلت پیدا ہو جاتی ہے. اچھا یہی لوگ جو سرک کے آدھی سڑک بلاک کر دیتے ہیں، جب ٹریفک سگنل بند ہوتا ہے یہ بریک پتہ نہیں کیسے لگاتے ہیں، ان کا بس نہیں چل رہا. ہاں ادھر سے بھی ٹریفک چل پڑتی ہے اور یہ ایسے کر کے نکل جاتے ہیں. بہت اللہ معاف کرے، ایسے نہیں کرنا چاہیے. یہ اس سے ہمیں اجتناب برتنا چاہیے. ایک اور بات تہذیبی میں نے کہا تھا نا سنائیں بہت ضروری ہے، انتخابات سر پہ ہیں اور بڑی ہی میرا خیال ہے کہ ٹائملی بات تہذیبی ہے اس کا ذکر کرنا. وہ یہ ہے کہ یہ جو انتخابی پوسٹرز ہیں اور چاکنگ، وال چاکنگ تو ہے ہی، اس کا ہم ذکر پہلے بھی کر چکے ہیں. یہ جو گھروں پہ ان امیدواروں کے پوسٹرز جو گل کھلائیں گے ہمارے گھروں کی دیواروں پہ، اس سے میرا خیال ہے کہ کوئی ان امیدواروں کو، سیاستدانوں سے ریکویسٹ کرنی چاہیے کہ اپنے سپورٹرز کو، اپنے ورکرز کو خاص طور پہ ہدایت کریں کہ مکانوں کو پلیز اس سے ذرا معاف رکھیں. یہ جو گھروں پہ کسی نے نیا پینٹ کروایا ہوتا ہے یا کسی نے پہلے سے پینٹ کروایا ہوتا ہے، اس میں اتنی ہمت نہیں ہوتی کہ دوبارہ پینٹ کروایا جائے. وہ پورے سال 1.5 سال کے لیے وہ جو گل و گلزار ہوا ہوتا ہے گھر، وہ بہت ہی بدنما لگتا ہے. میرا خیال ہے اس کا بڑا آسان طریقہ ہے کہ جس کینڈیڈیٹ کا پوسٹر آپ کی دیوار پہ یا گیٹ پہ لگے اس کو ووٹ نہ دے، بات ختم. اگر منٹ میں سے دینا ہوگے تو مجھے تم بے شک جو مرضی سے جو مرضی تم کیوں دو سے تم چودھری لگے ہوئے. میں نے تمہیں کہا ہے کہ میں تمہیں سزا دوں گا. سوری یہ میرے اندر کا خوف ہے. میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جو آپ کی دیوار گندی کر دیتا ہے اس کو ووٹ نہ دیں، اس کو چوٹ دیں تاکہ وہ سیدھا ہو جائے. لو جی ایک اور بات تہذیبی. نہیں عزیزی صاحب ابھی میری باری ہے. چلو جی آپ باری لے لیں جی، آپ باری. اچھا بات تہذیبی یہ ہے کہ جب دو لوگ بیٹھے ہوئے بات کر رہے ہوں، ایز ان کالج میں ہوں یا اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے، کوئی تیسرا جس وقت آتا ہے تو آپ ایک دم موضوع چینج کر لیتے ہیں یا تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو جاتے ہیں. تو وہ جو آنے والا بندہ ہے یا بندی ہے اس کو یہ فیل ہوتا ہے کہ شاید یہ میرے بارے میں کوئی بات کر رہے تھے. ہاں تو اسی کے بارے میں کر رہے ہوتے ہیں، اسی لیے موضوع چینج کرتے ہیں یا چپ کر جاتے ہیں. نہیں جی صاحب، یا ہو سکتا ہے کوئی ایسی بات کر رہے تھے جو شاید میرے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہتے. دیکھیں اس میں میرا خیال ہے کہ
طریقہ کار ایسا ہی ہونا چاہیے کہ اگلے کو فیل نہ ہو کہ میرے خلاف کوئی بات ہو رہی تھی یا کوئی ایسی بات ہو رہی تھی جو مجھ سے شیئر نہیں کرنا چاہتے. یہ واقعی ایک بد تہذیبی ہوتی ہے. یہ اسی زمرے میں آتی ہے نا, جیسے ایک بندہ پرے بیٹھا ہوا ہے تو آپ کان میں بات کرنا شروع کر دیں, یا آپ اس سے بات کرتے کرتے اس سے بات ذرا آہستہ کریں. وہ واقعی یہ بد تہذیبی ہی ہے, ایسا نہیں کرنا چاہیے. اچھا جی, ایک اور بہت دور جدید کی بات ہے پائی جی. اب باری کس کی تھی؟ میری. نہیں, ایک منٹ ٹھہر جاؤ. اکڑ دکڑ پمبا کو 80 90 پورا 100 چل مداری پیسہ کوٹا کوٹا میں سناؤں گا. کوٹا تو تم جو مرضی کہو تم پہ ہی آئے گا. بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے, میری بات سنو. دور جدید کی جس بد تہذیبی کا ذکر میں کرنا چاہ رہا ہوں اس کا تعلق موبائل سے ہے, جو اب ہماری زندگیوں کا ایک لازمی حصہ بن چکا ہے کہ ہم موبائل پہ ہی یا کسی سے ہم وعدہ کرتے ہیں, کوئی رقم دینے کا, کوئی کام کرنے کا وعدہ کرتے ہیں, اور جب اس وعدے کے ایفا کا وقت آتا ہے تو آپ اپنا موبائل سوئچ آف کر دیتے ہیں, بجائے یہ کہ اگر آپ وعدہ پورا نہیں کر سکے, اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کر سکے, تو ایٹ لیسٹ اس کو جواب تو دیں. بالکل, جو موبائل سوئچ آف کرنا جو ہے نا, یہ ایک شدید ذہنی کوفت اور اذیت میں مبتلا کر دیتا ہے دوسرے. بالکل, not responding at the moment is the big tension for any person. biggest کوفت اینڈ اذیت. Yes, آپ اس کو اطلاع دیں کہ بھائی جی میں ایسا نہیں کر سکا, بجائے اس کو اطلاع دینے دیں آپ فون بند کر کے تو اپنا کلے ہی بیٹھ کے گانا گا رہے ہوں, ہم بے وفا ہرگز نہ تھے. پر یار اس گانے میں وہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, حضور آپ کی باری گانا گانے کی نہیں ہے, بد تہذیبی بتانے کی. میں یہی بتانا چاہتا ہوں کہ آپ فون کھلا رکھیں اور اس کو اطلاع دیں کہ بھائی جی میں نے جو وعدہ کیا تھا وہ پورا نہیں کر سکا, آئی ایم سوری, اینڈ نیکسٹ ٹائم اس کو دے دیں یا جو بھی ہے. اچھا, جو بات تہذیبی میں اپنی باری پہ کرنا چاہ رہا تھا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ کہیں جاتے ہیں, کسی بلڈنگ میں, کسی دفتر میں, سینما میں یا کسی شادی حال میں, تو آج کل سیکورٹی کے تحت لوگوں نے باہر گارڈ کھڑے کیے, بالکل ایسا ہے. یا دفتروں میں سرکاری طور پہ یہ پروسیجر ہے کہ جو باہر چپڑاسی یا گیٹ کیپر یا گن مین کھڑا ہوتا ہے وہ پوچھتا ہے کہ آپ نے کہاں جانا ہے. اس پہ ہم لڑ پڑتے ہیں اس کے ساتھ. وہ کہتا ہے کہ آپ کون ہیں, تو ہم کہتے ہیں کہ دم کہتے ہیں ہم بھائی نہیں جانتا. وہ جی کو کہہ رہے ہو کہ اپنی شناخت بتانا اپنی توہین سمجھتے ہیں, یا تلاشی دینا بھی ہم اپنی توہین سمجھتے ہیں. جبکہ کوئی بھی آپ پریمیسز میں داخل ہونے سے پہلے کو آپ کو روک کے آپ کی تلاشی لیتا ہے تو وہ آپ کی ہی حفاظت کے لیے کر رہا ہے. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. یار جنید ہمارے ملے کے ملک کھکھڑی نے عجیب ہی گل سنائی ہے یار. کس نے؟ ملک کھکھڑی. اس کی وجہ تسمیہ کیا ہے یار؟ اس لیے اسے ملک کھکھڑی کہتی ہیں کہ اس کو کوئی بات کہیں, کوئی عقل کی بات بتائیں تو اس کے سر سے تلک جاتی ہے, جیسے خربوزے کی یا کھکھڑی کی چھلکے کے اوپر سے پاؤں نہیں تلکتا, اس لیے اس کا نام ملک کھکھڑی پڑ گیا ہوا. ایٹ لیسٹ تمہیں تو اس کا مذاق نہیں اڑانا چاہیے. اچھا, جگت کر کے ساتھ ہی جتندر بن جاتا. تو گئی یار تمہارے والی, میں کیا اس کو کہہ رہا ہوں, اس کا نام میں تو بتا رہا ہوں تمہیں, مذاق نہیں, اس کو کہتے ہیں ملک کھکھڑی. ملک کھکھڑی نے عجیب بات سنائی مجھے, کہتا ہے کہ آئیے جی میرے ڈرائیور نے کو 7-8 منٹ موٹر وے پہ سوئے ہوئے گاڑی چلائی ہے. اور میں نے کہا یار ملک کھکھڑی کیا بات کر رہے ہو, یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ کہتا تم یقین کرو میرے پیچھے بچے بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ ابو یہ تو کب کا سویا ہوا ہے, اس کی آنکھیں بند تھی, ہم خود دیکھ رہے تھے. یار یہ کتنی رسک والی بات ہے کہ بندے کو اگر نیند آئی ہوئی ہے تو پرے ہو گئے اتر کے کہیں گاڑی سے سو جائے. اکثر ڈرائیور جو ہے نا اس کو عزت کا مسئلہ بنا لیتے ہیں کہ مجھے نیند آئی ہو, مانتے نہیں ہے, تسلیم ہی نہیں کرتے کہ مجھے نیند آئی ہو, کہتے نہیں جی مجھے نیند نہیں آتی. نیند آ رہی ہوتی ہے لیکن ان کو بالکل وہ اس احساس سے آ رہی ہوتے ہیں کہ ان کے ساتھ اور بھی 3-4 زندگیاں گاڑی میں بیٹھی ہوئی ہیں, وہ بھی قیمتی ہیں. ہاں, وہ بیچارہ صرف ڈرتے ہوئے شاید نہیں کہتا, وہ عزت کا مسئلے کے علاوہ ویسے بھی مالک سے ڈرتے ہوئے بھی کسی وقت بندہ نہیں کہتا, یا کچھ لاپرواہی بھی کر دیتا ہے کہ یار ٹھیک ہے چل رہی ہے گاڑی کوئی بات نہیں, اور وہ نیند میں چلا جاتا. نہیں یار, صرف ڈرائیونگ کی بات نہیں ہے, جن پیشوں سے وابستہ لوگوں کے لیے
जागना बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। मेरा ख्याल उनको ख़ास तौर पे इसकी एहतियात करनी चाहिए कि वर्किंग आवर्स के दौरान जो मामूली नींद है, बिल्कुल चंद लम्हे की नींद, वो किसी भी झोंका, वो किसी भी बड़े हादसे का बायस बन सकता है। इसका बहुत ख्याल रखना चाहिए। नींद दोपहर को मेरा ख्याल है ज्यादा आती है जब हम खाना शाना खा लेते हैं, पोस्ट लंच डिप कहते हैं इसे। और पूरी दुनिया में ये जो फिनोमेना है, इसको मुख्तलिफ मुल्कों में मुख्तलिफ तंजीमों की तरफ से, मुख्तलिफ कंपनीज की तरफ से, मुख्तलिफ इदारों की तरफ से मुख्तलिफ अंदाज में इससे निपटा जा रहा है। कई लोग तो इसको दबाने की कोशिश करते हैं कि जनाब ये जो वर्किंग आवर्स के दौरान सोना है, ये यानी हम तनख्वाह देते हैं, सोने की तो नहीं देते, क्यों सो रहे हो, और इस प्रैक्टिस को, इसका कला कमा होना चाहिए। लेकिन कुछ जो मॉडर्न टेक्निक्स पे जो काम करने वाली कंपनीज हैं, वो इस हकीकत को तस्लीम करती हैं कि पोस्ट लंच डिप जो है ये एक हकीकत है। और यानी इंसान का जिस्म जो है वो ज़ाहिर है जब वो खाना खाता है उसके बाद उस पर गनूदगी तारी होती है। और खास तौर पे बट अगर खाना खा ले तो वो नहीं बेचारे को होश रहती, क्योंकि उसने खाना खाया ही बेबा होता है। बट हो या हमारा ये पाकिस्तानी और खास तौर पे ये जो पंजाब का खिता है, बहुत रोटी खाते हैं मेरे अमाल। कई मल्टीनेशनल कंपनीज ऐसी हैं, जैसे गूगल और नाइकी के बारे में ही कहा जाता है कि उनके अक्सर दफातर में नैप रूम्स बने हुए हैं, यानी आप वहां पर थोड़ी देर के लिए सो सकते हैं काम के दौरान। वो इस हकीकत को तस्लीम करते हैं। लेकिन कई ऐसी कंपनीज हैं जो उन लोगों को बाकायदा नौकरी देने से इनकार कर देते हैं जिनमें ये रुझान पाया जाता है कि वो काम के दौरान सो जाते हैं। हाय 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 हाय, बिल्कुल बिल्कुल यार, रोटी खाते हुए सो जाते हैं हमारे कई बंदे। मैं तुम्हें सही बता रहा हूँ यार, ऐसा ऐसा अजीब वाकया होता है कि हंसी नहीं रुकती। हाँ, गुजरा वाले बिशारत बाट है एक कश्मीरी आदमी, रोटी ज्यादा खाता है। एक दिन मैंने उसको देखा तो बेचारे के इधर सारा सालन लगा हुआ। मैंने कहा क्या हुआ है? कहता भाई यार वो खाना खा रहे थे, नींद आ गई तो मैं परात पे सो गया, इधर सारा सालन लग गया। अब मैंने कहा जा मुंह पे छटा मार खुदा के। ये यूके स्लीप रिसर्च सेंटर की एक रिपोर्ट ये कहती है कि दुनिया भर में यानी औसतन 15 से 20% अफराद ऐसे हैं जो काम करने के दौरान मुकम्मल नींद लेने की अहलियत रखते हैं, यानी पूरी नींद कर लेते हैं। सोते सोते 15 से 20 मिनट के दौरान वो अपनी नींद मुकम्मल कर लेते हैं। अरे नींद के मुतल्लक तो मैंने ये भी सुना है कि जो फुल साउंड स्लीप होता है ना, एक दफा आप सो गए हैं, बिल्कुल होश नहीं रहा आपको, वो चंद सेकंड के लिए भी आप सो जाएं तो आप बिल्कुल फ्रेश हो जाते हैं। अजीज साहब, डॉक्टर्स कहते हैं हमारी बॉडी को 6 से 8 घंटे चाहिए होते हैं नींद के लिए, और जो नींद का ड्यूरेशन है वो सिर्फ 20 मिनट का होता है, वो 6 से 8 घंटे के दौरान ही पूरा होता है। नहीं, हम तो दोपहर की नींद की बात कर रहे हैं। ये जो काम करते हुए नींद आ जाती है, ये बड़ी खतरनाक होती है। वो थोड़ी देर की होती है मगर वो बड़ी खतरनाक होती है। आप अगर मशीन पे खड़े हैं या गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं, या आप चौकीदार हैं, आप गन पकड़ के कहीं बैठे हुए हैं, या आप एयर ट्रैफिक कंट्रोल कर रहे हैं, इस तरह की जो छोटी छोटी सेंसिटिव चीजें हैं जो अल्लाह ना करे किसी बहुत बड़े हादसे का शिकार हो जाती है, इनमें बड़ी एहतियात करनी चाहिए। बिल्कुल। इसमें मेरा ख्याल है कि जो बंदा दलेरी दिखाता है या इज्जत बेइज्जती का मसला बना लेता है, वो बड़ा खतरनाक काम कर रहा होता है, उसको ऐसे नहीं करना चाहिए। बिल्कुल। इसलिए जब भी नींद आए फौरन सो जाओ। आपको नींद आ रही है अजीज साहब? अजीजी साहब पूछते नहीं किसी को, इसीलिए फिर बेचारे चुप करके उठ जाते। इसका हल ये भी होता है कि आप रात को भी पूरी नींद करें। आप इस तरह ना करें कि आप 3-4 घंटे सो के उठ जाएं, फिर आप दफ्तर में जाके या काम पे जाके तो खजल हो रहे हो। वैसे तो हमारे जो सरकारी दफातर हैं उनके अद्धे जो मुलाजिम है वो रात को अगर 2-3 बजे कहीं को टक्कर जाए ना तो जाग रहे हो, सवेरे काम पे नहीं जाना, दफ्तर नहीं जाना। आगे से बड़ा हंस के कहते दफ्तर जाके सौ लांगे टिकड़ी गाले। और वाकई हमारे ये जो सरकारी दफातर है, आप वहां पे चले जाए, कई बड़े बड़े दफ्तरों में मस्जिदें बनी हुई हैं, उधर जाके घुस के सो जाते हैं, नमाज पढ़ने जाते हैं, अफसर को कह के साथ आधा घंटा सौ गए आ जाते। साहब बहादुर को तो मस्जिद जाने की जरूरत नहीं ना होती, बाहर उन्होंने सिर्फ इतना ही कहना होता है अपने चौकीदार को कि साहब मीटिंग में। हाँ, मीटिंग में अंदर से मीटिंग की आवाजें आ रही होती हैं। अल्लाह माफ करे, इस कदर सख्त मीटिंग हो रही होती। अक्सर सोए होते हैं सरकारी मुलाजमीन। यार मैं अपने एक दोस्त के पास गया, सरकारी मुलाजिम है वो, मैं उसके दफ्तर में गया, जब उसकी कुर्सी पे तो सोया हुआ बड़ा सारा रजिस्टर खोल के तो बड़े बड़े कुराड़े मार रहे। मैंने उसको जगाया, मैंने कहा अक्ल करो, तुम तनहा लेते हो यहाँ से, तनहा अपनी हराम कर रहे हो। आगे से मुझे कहता दवा हो, नींद
में क्या पता चलता है हराम लाल का। फिर यहाँ मिले एक छोटा सा वक्फा, हमें यकीन है आप हमारे साथ रहेंगे। नाज़रीन, जमहूरियत एक गरीब आदमी को क्या देती है, यही जानने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारा फीका। जमहूरियत जी, आपकी पुलिस भी वापस हो गई है। कौन सी? मेरे पास तो कोई पुलिस नहीं है। एक भी नहीं? नहीं। तुम बड़े आदमी नहीं हो? बड़े आदमी के साथ पुलिस होती है? हमारे मोहल्ले में बरकत साहब ने सारी पुलिस वापस काट दी है। अच्छा। हाँ, अब कल ही फेर रहे थे। असेंबलियां जो टूट गई हैं, पहले उनके साथ पुलिस वाले होते थे ना, बंदूकें पकड़ के, तो कहते थे खतरा है जान को। उनकी गली में भी किसी को नहीं थे जाने देते। अच्छा। वो बनाए हुए थे उधर वो सीमट वाले बड़े बड़े थड़े, कहते थे कि आगे नहीं गड्डी जा सकती, उधर चेक करते थे। उनकी सारी गली उनको बादुआएं देती थी, ताकि जेत के सानू सियापा पा देते हैं इन्हें। चलो अब खैर है, अब नए इलेक्शंस आएंगे ना, तो ऐसे लोगों को ना वोट देना। किनको? ऐसे लोगों को जो गलियां बंद कर देते हैं, उन लोगों को ना वोट देना। वाह जी वाह। होड़ आपका क्या ख्याल है? सदीक मिस्त्री को वोट दे दे? वो जो बड़ा बंदा होता है महल्ले का, उसी को वोट देना होता है। क्यों? तो नहीं है। लो जी लो, कहते हैं मैं बड़ा अक्लमंद हूँ। तो जो फिर जब थाने में जाना होता है लड़ाई में, तो फिर बड़ा बंदा नहीं थाने जाता, तो थाने वाले तो सुनते ही नहीं बात। इंस्पेक्टर कह देता है चले दौड़ो। मारा बंदा तो बेचारा जाए पर्चा कटाने के लिए किसी के साथ, तो वो कहते हैं तू चौधड़िया वटिया पाओ इनू लमिया। तो जो तगड़ा बंदा जाता है उसकी ही बात सुनते हैं ना पुलिस वाले, और उसी से डरते हैं। ये वाशा के महकमे में मैंने अपना पानी का बिल ठीक कराया था। मुझे अम्मा कहती थी करा के आओ उसको, बरकत साहब को कह के। तो बरकत साहब अब सारे महल्ले के काम कर रहे हैं। अच्छा। पहले तो उनके बंदे भी नहीं थे आगे होने देते, सलाम करने के लिए भी कहते थे चलो जरा पीछे हटो। अच्छा। अब मैं खुद ही उधर से गुजर रहा था ना, तो बरकत साहब कहते हैं सुना पुत्र बेला की हाली। मैं कहा जी ठीक ठाक है। कहते हैं सलाम कहीं उसको मेरा। अच्छा। तो मैंने अब्बे को बताया ना, तो अम्मा कहती है कि देखो लो बेली ठीक करवा लो पानी वाला। फिर मैं लेके गया था, फिर बरकत साहब ने अब तो फौरन ठीक करा दिया था। उसका बंदा लेके गया था। अब्बा कहते हैं अब इलेक्शन आ रहे हैं ना, तो अब तो ये हमारे बड़े ताबियादार हैं। तो कहता है पहले तो बरकत मेरे आले वेंदा भी नहीं सी। मैं कहा तू केड़ी सवड़िया डाए में जेड़ा तेरे आले वेंदा। अम्मा भी कोला जुगता करन लग पई अब्बे नू। कहदी मुंह च वेखा भला जिवें बगैर पड़ा तो कां हुंदा। अब्बे नू गुस्सा चढ़ गया। अम्मा नू कहंदा है मैं कहां लगना ते तू केड़ा कुड़कुड़े दी मशहूरी चाहनी है। कुड़कुड़े खाने का बड़ा मजा आता है। अच्छा। वो जहाँ पे आबद की दुकान है ना, चमन जनरल स्टोर, उस सारी सड़क नवी बन गई है। मैं कल कुड़कड़े लेने गया था ना, तो काली सिया नवी, बड़ा मजा आता है नवी सड़क के ऊपर चलने का। अच्छा। हाँ, वो ये बरकत थोड़ा नहीं बनवाई है, बरकत साहब ने हमारे महल्ले की दोनों सड़कें बनवा दी है। हाँ, कहते थे कि मैं अपने महल्ले को बड़ा साफ सुथरा कर दूंगा। 2-3 महीने पहले बना दी थी। तो 5 सालों में नहीं बनाई, 2-3 महीने बना दी? नहीं, वो 5 साल में तो वो कहते थे कि इलेक्शनों से पहले आप लोगों को बनवा के दूंगा। वादा पूरा किया उसने। लब्बे के अब्बे ने बड़ी बिच्ची की या बरकत की। कहता है उसकी उधर से दुकान भी उठवाई है ना उसने। कहता है हुन की करन आ गए साडे महल्ले च। बरकत कहता है आप लोगों के लिए सड़क बना रहा हूं। तो वो कहता है हम लोगों के लिए कहां से?
तुम्हारी ही गाड़ियां इस पे दौड़नी है, हमने तो पैदल ही जाना होता है, सानू भावे कच्ची गली में वाड़ दियो, सानू की अपनी गड्डियों के लिए ही बनाती हो सड़कें। आगे से बरकत कहता चल टेके लकड़िया कर, अब नहीं बरकत किसी से लड़ता, गुस्सा भी नहीं करता, लब्बे ने उसको जुगत भी कर दी तो बरकत आगे से हंसता ही जाए, कहता बड़ा बड़ा सी हो गया। बरकत बहुत मोटा हंसता ना तो उसका पेट भी साथ हिलता है। लब्बा कहता वैसे बरकत साहब तो आडा हासा निकले ते नाल बजड़ी घोलन वाली मशीन भी चल पैंदी। अच्छा, तुम्हें इंतखाबात के नतीजे में कोई बेहतरी नजर नहीं आती? किधर इस मुल्क में तो बरकत साहब नहीं देखना नतीजे में जीतना, क्यों? काम थोड़ा कीता यार, अपनी जेब से तो कोई काम नहीं ना किया, सरकारी खजाने से किया। ये सड़कें जो बन गई, हाँ जी, सरकारी खजाने की जी, और खुद बड़े पैसे लगाता है बरकत। मेरे सामने अख्तर पेंटर को उसने दिया 50,000 रुपया। अच्छा। हाँ, पता नहीं कितने हजार बैनर बनवाना उसने एडवांस दे के आया था। तो इतने बैनर बनाएंगे तो बैनर बाद में गरीबों के ही काम आते हैं, बरकत ने को कवड़ते नहीं ना ले जाने। अब तो प्लास्टिक के बैनर बनने शुरू हो गए हैं। पहले तो सिर्फ सूट ही बनते थे बैनरों के या रजाइयां या गद्दे, अब प्लास्टिक के बैनर आते हैं। हमने पिछली दफा भी उसका बाथरूम का दरवाजा भी बना लिया था। अब अब्बा कह रहा था कि इस दफा एक बड़ा बैनर लगवाया प्लास्टिक का बरकत ने, उसके ऊपर लिखा हुआ है गरीबों का गमखार, हल्के का एतबार, जमहूरियत का अलमदार। वो जिधर लगा हुआ है ना बैनर, उन गार्ड वालों को भी अब्बे ने कह दिया कि ये इलेक्शन के बाद बैनर हमारा है, किसी को ना देने देना। अच्छा। या जमहूरियत वाला। तो आगे से वो कहता है तानू जमहूरियत जो बैनर ही बचे है। अब कहते हैं भाजी ऐसी भी कोई बात नहीं है, हमारी छत नाल भी वड्डा है, वड्डे कमरे की छत पे आ जाएगा। अम्मा कहती है ये तो हमारे कमरे की छत के ऊपर आ जाए ना पूरा, तो हमारा कई महीने गुजर जाएंगे। अब्बा कहते हैं अम्मा को चुप कर जा, तू ना बोल रहे दसू, असी आपे ला लवांगे। इन्हें तो पुठियां ही गल्लां करनियां ने, वेखते सही एक दा डेला वड्डा ते एक छोटा, जिदे मुंह दी अलाइनमेंट ही खराब है उन्हें गल किथों सीधी करनी। अब्बे नूं ओदे ते बड़ा गुस्सा है, उन्हें अब्बे दी छेड़ पाई हुई है रात होता